वेलकम बैक। वर्ल्ड कप आ रहा है क्रिकेट का। पाकिस्तान और बांग्लादेश ने इंडिया के साथ मैच खेलने से इनकार कर दिया। जब इंडिया के साथ पाकिस्तान का मैच नहीं होगा तो उस वर्ल्ड कप के अंदर दुनिया का इंटरेस्ट कितना रह जाएगा ये सबको पता है। लोग पाकिस्तान और इंडिया के मैच के लिए मुंतज़िर रहते हैं। हमें ज्वाइन किया है इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ तज्ज़ियाकार हैं, जर्नलिस्ट हैं, तलाल डार साहब हैं। डार साहब, वर्ल्ड कप आ रहा है, वर्ल्ड कप में पाकिस्तान अगर नहीं खेलता इंडिया के ख़िलाफ़ और बांग्लादेश ने भी इनकार किया, तो आप बताएं क्रिकेट के इस वर्ल्ड कप के अंदर दुनिया का इंटरेस्ट किस हद तक रह जाएगा? देखिए चौधरी साहब, इससे ना सिर्फ ब्रॉडकास्टर्स का, आईसीसी का, भारत का, बल्कि तमाम ही बोर्ड्स का बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि ये वो मैच है जो हर वर्ल्ड कप में आईसीसी की तरफ से ख़ास तौर पे पाकिस्तान और भारत को एक ग्रुप में रखा जाता है। और अब तो तमाम बोर्ड्स हंसना शुरू हो गए थे कि भाई ऐसा लग रहा है कि आप हर साल वर्ल्ड कप कराते ही इसलिए हैं ताकि किसी न किसी तरह पाकिस्तान और भारत आपस में मैच खेल लें। और अब तो ये बातें भी शुरू हो गई थी कि शायद भारत दोनों के दरमियान जो बायलैटरल सीरीज है वो इसलिए नहीं खेलता ताकि जो वर्ल्ड कप के अंदर या आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में या T20 वर्ल्ड कप में जब इन दोनों का मैच हो तो ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस उस मैच को देखे। और यही वजह है कि इस मैच से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता है आईसीसी, जो फिर तमाम बोर्ड्स को बांटता है। अब आईसीसी इसीलिए अब बाकी बोर्ड्स के तरले कर रहे हैं कि आप पाकिस्तान को जाके मनाएं। भारत के ज़रिए तो वो तरले करवा नहीं सकते पाकिस्तान के, क्योंकि जो इससे नुकसान होना है ब्रॉडकास्टर का वो भी भारतीय है, आईसीसी के जो सरबराह हैं जय शाह वो भी भारतीय हैं, और इन्होंने ये जो नरेंद्र मोदी हैं गुजरात से, फिर मुकेश अंबानी हैं जो जियो स्टार जो कि ब्रॉडकास्टर हैं वो भी गुजरात से हैं। इन सब ने ये प्लान बनाया हुआ था कि पाकिस्तान को पीछे से तो बोलते रहेंगे जी हमने पाकिस्तान से खेलना नहीं चाहते, हाथ नहीं मिलाते, लेकिन अब ये मरे जा रहे हैं, तरले कर रहे हैं पाकिस्तान के कि आप हमारे साथ मैच खेल रहे हैं। तो मोहसिन नकवी साहब ने ये वाकई बड़ा अच्छा मास्टर स्ट्रोक खेला है कि उन्होंने भारत को अब घुटनों पे ले आए हैं कि ब्रॉडकास्टर भी तरले कर रहे हैं, आईसीसी भी तरले कर रहे हैं, तमाम बोर्ड से अब श्रीलंका के जरिए पैगाम भिजवाया जा रहा है कि जी हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा अगर पाकिस्तान मैच नहीं खेलेगा, तो किसी तरह पाकिस्तान मैच खेल ले। तो अब वो हाथ मिलाने से जो बात शुरू हुई थी ना, अब वो उन्होंने बड़े आगे तक जो है ना पाकिस्तान के तरले मिलते करने हैं। करण साहब, ये भारत ने बाकी चीज़ों के अंदर तो खराबी की सकी, अब खेलों के अंदर भी उन्होंने सियासत को इन्वॉल्व किया, खेलों के अंदर भी नफरत उन्होंने पैदा की है। अब ये भारत क्या चाहता था कि जो क्रिकेट है वो जिसको लोग इंटरेस्ट के साथ देखते हैं उसके अंदर हिंदुत्व का एक नज़रिया आ जाए, या इस किस्म की खेलों को ख़राब करने का जो उसका एक प्लान था। अच्छा, दूसरा ये बताइएगा कि पाकिस्तान का ये जो फैसला है ना खेलने का, ये किस हद तक दुरुस्त है? जी, मैं पहले तो फैसले पे आता हूँ। बहुत ही दुरुस्त फैसला, बड़ी देर आए दुरुस्त आए, देर बाद किया हमने। मेरा ये ख्याल है कि जहाँ तक इंडियन क्रिकेट का तल्लक है, हमारे खिलाड़ियों से, पाकिस्तान के फीलिंग से और मैच की अंदरूनी ख़बरों से हमारे साथ बहुत ज़्यादती होती रही है। और ये जो बुकी काम दिखाते रहे हैं और जो पीछे उनके इंटेलिजेंस अदारे जिस तरीके से मैनेज करते रहे हैं मैचेस, मेरा ख्याल है कि कहीं ना कहीं आके ये जो रुकावट पैदा हुई है तो बहुत सारे बुर्ज उल्ट गए हैं। ये $1 बिलियन की गेम, पाकिस्तान इंडिया का क्रिकेट मैच $1 बिलियन की गेम, वर्ल्ड कप सारे का सारा इसी के अराउंड घूमता है। और एक टाइम था कि नफरत ख़त्म करने के लिए क्रिकेट डिप्लोमेसी की जाती जी, इसमें कोई शक नहीं है। बल्कि ये ख़त्म करने के लिए, बल्कि आपको याद होगा कि हमारे मिलिट्री हेड ऑफ स्टेट जो थे वो ट्रैवल किया था उन्होंने क्रिकेट देखने के लिए। मैं ज़ियाउल हक की बात कर रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है, वो गए थे। हाँ जी। और क्रिकेट वाकई एक ऐसा इवेंट है जिसको दोनों साइड्स के अवाम बड़े ही जोश से, जज्बे से और ख़ुशी से इस मैच का इंतज़ार करते हैं। ये मैच उसी स्पिरिट में रहना चाहिए था। इंडिया को इधर सियासत नहीं डालनी चाहिए थी। देखिए, दुनिया जहान की स्पोर्ट्स होते हैं, आपस में मुल्क लड़ भी रहे होते हैं तो स्पोर्ट्स होते हैं, मगर आज तक किसी सुपर पावर ने या किसी छोटे मुल्क ने स्पोर्ट्स को बैटल ग्राउंड नहीं बनाया। ये जो हाथ में लाने तक इस हद तक गिर गए थे कि अपने खिलाड़ियों को, कैप्टन्स को, बाकियों को ब्रीफिंग दे के भेजना कि आपने हाथ नहीं मिलाना, तो इंडिकेशन तो उसी वक्त आ रही थी कि ये कोई इनका दिमाग ख़राब हो गया वर्ल्ड कप के ऑर्गेनाइजेशन में। मगर बहरहाल अभी नुकसान भी उन्हीं का होगा
اگر پاکستان انڈیا نہیں کھیلیں گے تو بہت سارے ادارے نقصان اٹھائیں گے. نوید صاحب ایک تاثر یہ ہے کہ جو آئی سی سی ہے اس کے اوپر انڈیا کا بہت زیادہ ہولڈ ہے اور انڈیا وہاں پہ پیسے کے ذریعے طاقت کے ذریعے دباؤ ڈالتا ہے. خواجہ آصف صاحب نے ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ آئی سی سی کے پیرلل ایک نئی تنظیم بننی چاہیے تاکہ کرکٹ کے اندر یہ جو ڈومیننس ایک ہوتی ہے وہ ختم ہو. کیا یہ ممکن ہے کہ ایک نئی تنظیم بن پائے؟ دیکھیے اس سے پہلے اگر ہم بات کریں 1980 کی دہائی کی, تب بھی اسی طرح تھا کہ برطانیہ کی چودراہٹ تھی, وہ جو تمام ورلڈ کپ کراتے تھے, تمام ریونیو ان کے پاس ہوتا تھا, اور تب بھارت, پاکستان اور سری لنکا ان تینوں نے مل کے گٹھ جوڑ بنایا تھا جس کو ایشین کرکٹ کونسل کا جب بنیاد رکھی گئی تھی. اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ برطانیہ کی چودراہٹ کو ختم کیا جائے, لیکن آہستہ آہستہ پھر بھارت نے اس کو ٹیک اوور کر لیا اور اس میں ان کی اتنی زیادہ مونوپلی ان کی ہو گئی کہ اب ہر کوئی ان سے تانگ گیا. یہی وجہ ہے کہ اب آسٹریلین میڈیا بھی, آسٹریلین جو سپورٹ جرنلسٹ ہیں وہ بھی آواز اٹھا رہے ہیں, جو برطانیہ کے جرنلسٹ ہیں وہ بھی آواز اٹھا رہے ہیں کہ بھارت, پاکستان, بنگلہ دیش جس کے ساتھ دل چاہتا ہے میچ کھیلنے سے انکار کر دیتا ہے جی, کسی کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا. جب انہوں نے پاکستان کے ساتھ ایم او یو سائن کیا تھا کہ جی یہ پاکستان کے ساتھ 6 سیریز کھیلیں گے, انہوں نے دھوکے سے ایم او یو کر کے نجم سیٹھی صاحب جب چیئرمین تھے تو ووٹ لیا تھا, بعد میں مکر گئے تھے کہ جی ہماری حکومت نے انکار کر دیا ہے. تو اس بار بڑا زبردست پاکستانی حکومت نے. اچھا طلال یہ بتائیں کہ جو باقی ممالک ہیں, جو ٹیمیں باقی کھیل رہی ہیں, سری لنکا, آسٹریلیا, ان کا کیا اس پہ پوائنٹ آف ویو ہے؟ بالکل جی, اب کل پرسوں یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے, ناصر حسین جو کہ انگلینڈ کے سابق کپتان ہیں, وہ یہی بات کر رہے تھے کہ بھارت نے, بنگلہ دیش نے اگر مانگ کی تھی بھارت سے کہ ہم نے بھارت نہیں جانا اور ہمارے میچ نیوٹرل کسی مقام پہ شفٹ کر دیے جائیں, تو کیا بھارت نے یہ مانگ پاکستان میں جب چیمپئنز ٹرافی تھی تب نہیں کی تھی؟ جب 2023 میں ہم ایشیا کپ کروا رہے تھے تب بھارت نے یہ مانگ نہیں کی تھی. تو جب بھارت کی تمام باتیں مان لیتا ہے آئی سی سی, تو بنگلہ دیش کی کیوں نہیں مانی گئی؟ تو پاکستانی حکومت نے بڑا زبردست یہ اقدام کیا ہے کہ خود یہ ٹویٹ کیا تاکہ اب آئی سی سی پہ جب معاملہ جائے گا تو پی سی بی بول دے گا کہ جی جس طرح بھارتی حکومت نے منع کیا تھا بی سی سی آئی کو پاکستان کے خلاف سیریز کھیلنے سے, ویسے ہی ہماری حکومت نے ہمیں منع کر دیا ہے, تو اب ہم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے. تو اب بھارت جو ہے وہی بات ہے کہ اب ترلے بھی کر رہے ہیں پی سی بی کے پاکستانی حکومت کو بھی جو ہے نا وہ بیک ڈور سے پیغام بھجوا رہے ہیں کہ آپ یہ میچ جو ہے بھارت کے خلاف کھیل لیں, کیونکہ آپ کو یاد ہوگا پہلگام واقعے کے بعد اس وقت بہت آوازیں اٹھی تھی کہ جی پاکستان کے ساتھ میچ سے بوائک آؤٹ کرتے ہیں, لیکن 3 بار بھارت نے یہ میچ کھیلا تھا کیونکہ اس سے اتنا زیادہ ریونیو جنریٹ ہوتا ہے کہ پھر پوری دنیا کے جو کرکٹ بورڈ ہیں ان کو یہ پیسہ جاتا ہے, براڈ کاسٹرز کے پاس یہ پیسہ جاتا ہے. تو اب بھارت جو ہے وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا, بھارت کو اتنا زیادہ نقصان. کرنل صاحب ہر محاذ پہ سازش کرتا ہے, آپ وہ کرکٹ کا محاذ ہو اس پہ سازش, ملک کے خلاف دہشت گردی پہ سازش. اب یہ بھارت خود پھنسا ہے اس میں. اگر آئی سی سی کے پیرلل کوئی ایسی تنظیم بن گئی تو اس کے بعد بھارت کی کیا حالت ہوگی, بھارت کی کرکٹ کی کیا صورتحال ہوگی؟ بھارت کی کرکٹ کی اور بھارت کے عوام کی اور بھارت کے انویسٹر کی, تینوں کی حالت بہت خراب ہوگی. تو میرا یہ خیال ہے کہ وہ ابھی بھی عقل مندی کرے. میں تو یہ چاہوں گا کہ ابھی بھی یہ فوری طور پہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے اور میچ دبئی میں رکھا جا سکتا ہے. کون سی قیامت آ جائے گی, 5 منٹ میں فیصلہ کریں اور مسئلہ ایشو جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. آپ دیکھیں نا, پہلے انہوں نے کھلاڑیوں نے ہاتھ ملانے سے انکار کیا, پھر انہوں نے کپ لینے سے انکار کیا. بار بار وہ کوشش کرتے ہیں کوئی ایسا کام کیا جائے جس سے پاکستان کی خدا نخواستہ کوئی تضحیک ہو, لیکن اپنے ہی جال میں خود پھنسے جا رہے ہیں. وہ دیکھیے میں عرض کروں گا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. بھارت اپنے سارے منصوبوں میں 1 بائی 1 ٹوٹلی فیل ہو رہا ہے. وہ ایسی مار پڑی ہے مئی کی 10 مئی کی کہ وہ ہر جگہ ابھی ان کے آگے آ رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. بھارت نے ہمارے اوپر پہلگام کا الزام لگایا, دہشت گردی کا الزام لگایا, اور اس کی آڑ میں بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا, اور جب پاکستان نے جواب دیا تو بھارت پوری دنیا کے سامنے منہ چھپاتا پھر رہا تھا. جب کرکٹ کی باری آئی ہے تو کرکٹ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ جو سیریز ہوئی تھی اس میں بھارتی جو کھلاڑی تھے انہوں نے پاکستانی ٹیم سے ہاتھ نہیں ملائے تھے, اور پاکستان نے جب ان کو میچ وہ جیت گئے, جب کپ دینا تھا انہوں نے محسن نقوی صاحب سے کپ لینے سے انکار کیا. اور آج
پاکستان اور بنگلہ دیش انہوں نے بھارت کے ساتھ کھیلنے سے انکار کر دیا ہے، جس کی وجہ سے باقی جو ٹیمیں ہیں، باقی ممالک ہیں، بالخصوص سری لنکا اور آسٹریلیا، وہ بھی پریشان ہیں کہ اگر انڈیا اور بھارت کا آپس میں مقابلہ نہیں ہوگا تو ورلڈ کپ کی اہمیت جو ہے وہ بالکل ختم ہو کے رہ جائے گی۔ تو لہٰذا بھارت کو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے اور کھیلوں کے اندر سیاست کو یا اپنے مذموم مقاصد کو اس میں انوالو نہیں کرنا چاہیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاصل ہوں گے نئے ٹاپکس اور نئے مہمانوں کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔